مدینہ منورہ سے محمد حمزہ صاحب کا سوال ہے، شہنشاہ کا لفظ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال کرنا چاہیے یا مخلوق کے ساتھ بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اس بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مخلوق کے لیے شہنشاہ کا لفظ استعمال کرنے سے منع کیا ہے. ملک الملوک، شہنشاہ کہتے ہیں ملک الملوک، کیونکہ بادشاہوں کا بادشاہ تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، لہذا اس سے میں اعتدال سے کام لینا، یعنی اس میں احتیاط سے کام لینا چاہیے. ٹھیک. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے. اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169.